بڑے وسوخ کے ساتھ اور اپنے تجربے کی روشنی میں کہوں گا کہ یہ آرٹیکل 149 کلاس 4 کا شوشہ بھی صرف ایک شوشہ ہے. اس سے بھی نہ کراچی کا کچرا اٹھنے والا ہے نہ کراچی کے دیگر بنیادی مسائل حل ہونے والے ہیں. یہ بھی کراچی والوں کو ایک اور تسلی اور جھوٹی امید بندھائی گئی ہے.